जब जुदा होने का फैसला कर ही लिया तो क्यों उसके जख्म खुरचना चाहता? में कोई ऐसा इश्क करता है कि सावल यार कि इस कबाड़िए की पहुंच क्या? दोस्तों, सोनावल यार पिया की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब आप इस ड्रामे में सिर्फ मोहब्बत ही नहीं बल्कि ज़िंदगी और मौत का खेल भी पूरी शिद्दत के साथ शुरू हो चुका है। कहानी अब इस मकाम पर पहुंच चुकी है जहां हर किरदार अपना आखिरी पता खेलने के मोड में नज़र आता है। एक तरफ सैयद दाऊद है जो हर बार की तरह साजिशों का जाल बिछा रहा है, और दूसरी तरफ शामिल है जो सच और इंसाफ के लिए अपनी जान तक दांव पर लगाने को तैयार नजर आता है। लेकिन इस बार सैयद दाऊद का वार सिर्फ शामिल तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि इसकी पलैपट में असलम भी आ सकता है, क्योंकि निसार अब खेल को बिल्कुल नए अंदाज में खेलने वाला है। निसार ने अब शामिल के खिलाफ मुकदमा शुरू कर रहा है, और ये पता सिर्फ शामिल तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि शशि, असलम और प्या सब इसकी शर्त में आने वाले हैं। निसार को अब शामिल की पुरानी मोहब्बतों का राज मिल चुका है, और इन्हें राजदारों को हथियार बनाकर वो न सिर्फ शामिल को बदनाम करने वाला है बल्कि एसपी साहब को भी गुमराह करने की पूरी कोशिश करेगा। यही कहानी में एक दिलचस्प मोड़ इस वक्त आता है जब शामिल और वाहिद मिलकर निसार को सख्त रंग दे देते हैं कि अगर इसने पिया की तरफ मिली आंख से भी देखा तो वो इसका तमाम राज दुनिया के सामने ले आएंगे। लेकिन निसार कोई आम खिलाड़ी नहीं, इसका दिमाग हर शख्स से 2 कदम आगे चलता है, इसलिए वो खामोशी से समल को फंसाने की मुकम्मल प्लानिंग कर चुका है। वहीद समल को समझाता है कि इतनी शदीद मोहब्बत इस दौर में कम ही देखने को मिलती है, और वो शामिल को मशवरा देता है कि वो एक बार अपने दिल की बात कह दे, वरना ये इश्क इस अंदर से खा जाएगा। मगर शामिल इजहार मोहब्बत के मोड़ में नहीं, इसका कहना है कि पहले प्या को इंसाफ मिल जाए, इसके वालिद रहा हो जाए, इसके बाद वो अपने दिल की बात करेगा। इस दौरान शामिल प्या की हिफाजत के लिए इसके घर के बाहर डेरा जमा लेता है, जो पिया के लिए शर्मिंदगी और आंख खोली देखने वाला है। पिया को अब शिद्दत से एहसास होने लगता है कि जिस शख्स ने नज़रअंदाज किया वो सिर्फ अपने बाप का चक्कर में उलझा हुआ है, जबकि समल वो है जो बार बार जलील होने के बावजूद भी इसकी जान बचाने के लिए हर हद पार कर रहा है। यही वो मुकाम है जहाँ पिया को समझ आना शुरू हो जाता है कि असल मोहब्बत कौन कर रहा है, और अब इसके लिए समल और अलियार में से किसी एक का इंतखाब करना मुश्किल नहीं रहा। समल दिन रात इसके चक्कर है, जबकि अलियार सिर्फ अपने दोस्तों के जरिए तफ्तीश कर रहा है कि और खुद आराम से बैठा हुआ है। अगर अलियार वाकई प्यार से सच्ची मोहब्बत करता है तो वो खुद मैदान में उतरता, खुद सबूत इकट्ठा करता और खुद फैसला करता सच क्या है। लेकिन अलियार अब भी सिर्फ कन्फ्यूज़न में है, और यही कन्फ्यूज़न इसे पिया से मज़ीद दूर ले जाएगी। कहानी यही और ज़्यादा सनसनीखेज़ हो जाती है जब अलियार अपने कंटेंट्स इस्तेमाल कर रहा है असलम की बेल करवाने का, मगर शर्त ये रखता है कि ना इसके वालिद को खबर हो और ना ही पिया को। इस मकसद के लिए वो लुबना को इस्तेमाल करना चाहता है, मगर लुबना साफ अल्फाज में अलियार को सच का आईना दिखा देती है और कहती है कि अगर वो सच पर यकीन नहीं कर सकता तो बेहतर है सबसे दूर रहे। अलियार इस सब के बाद मज़ीद टूट जाता है, और यही इसकी माँ भी इसके फैसलों पर असर अंदाज हो जाती है। ऐसा असरिया मिल रहा है कि अलियार अब इस शहर और इस मोहल्ले से भागने का फैसला कर सकता है। दूसरी तरफ शशि ने एआईएसपी पर शहरियार को सारी हकीकत बता दी है, जिसके बाद सैयद दाऊद के खिलाफ एक्शन लेने के अहकामात जारी हो जाते हैं और असलम की रिहाई की
तैयारियां शुरू हो जाती हैं। ये खबर सुनते ही सैयद दाऊद और निसार दोनों को हिलाकर रख देती हैं और फौरन शामिल के खिलाफ नई चालें चलने लगते हैं। निसार को जब ये पता चलता है कि संसी दरअसल शामिल की सबका मोहब्बत और इसका शोहर है एसीपी, तो वो इसे निकलते हुए इस्तेमाल करके शामिल को मुकम्मल तौर पर तबाह करने का मंसूबा बना लेते हैं। वो एसीपी साहब को फ़ोन करके ऐसी कहानी सुनाते हैं जिससे इनका गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच जाता है। इम्कान यही है कि एसीपी पर गुस्सा में आकर शामिल के अदारे पर पहुंच गया और वहाँ हालात इस कदर बिगड़ सकते हैं कि गोली चलाने तक नौबत आ जाएगी। यही सब बड़ा खदशा है कि शामिल शशि को बचाते हुए अपनी जान कुर्बान कर सकता है और यही निसार और सैयद दाऊद का असल मकसद है। अगर ऐसा हुआ तो ना सिर्फ शामिल रास्ते में भट जाएगा बल्कि इस एसीपी भी असलम को किस्सा छोड़ने पर मजबूर हो जाएगा और सैयद दाऊद के खिलाफ चलने वाली इंट्रोडक्शन भी रुक सकती है और सनल को गोली लग जाती है और इसके बाद सैयद दाऊद को जेल भी हो सकती है। दोस्तों, आने वाली एक 7 वाक़या फैसला कन साबित होने वाली हैं। क्या सनव्वल मर जाएगा या ऐसे दिखा देते हैं? क्या शामिल वाक़या कुर्बान दे देगा? क्या पिया को वक्त पर सच समझ आ जाएगा? और क्या सैयद दाऊद अपनी अंजाम तक पहुंचेगा? आपका इस बारे में क्या ख्याल है? कमेंट्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही ज़बरदस्त और तफसीली रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि आने वाली हर इंटरेस्टिंग सी वीडियो के लिए आपको फौरी नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। आज तक के लिए इतना था। ओके, अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, सोनावल यार पिया की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है क्योंकि अब आप इस ड्रामे में सिर्फ मोहब्बत ही नहीं बल्कि ज़िंदगी और मौत का खेल भी पूरी शिद्दत के साथ शुरू हो चुका है। कहानी अब इस मुकाम पर पहुंच चुकी है जहां हर किरदार अपना आखिरी पता खेलने के मोड में नज़र आता है। एक तरफ सैयद दाऊद है जो हर बार की तरह साजिशों का जाल बिछा रहा है और दूसरी तरफ शामिल है जो सच और इंसाफ के लिए अपनी जान तक दांव पर लगाने को तैयार नजर आता है। लेकिन इस बार सैयद दाऊद का वार सिर्फ शामिल तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि इसकी लेफट में असलम भी आ सकता है क्योंकि निसार अब खेल को बिल्कुल नए अंदाज में खेलने वाला है। निसार ने अब शामिल के खिलाफ मुकदमा शुरू कर रहा है और ये पता सिर्फ शामिल तक महदूद नहीं रहेगा बल्कि शशि, असलम और पिया सब इसकी शर्त में आने वाले हैं। निसार को अब शामिल की पुरानी मोहब्बतों का राज मिल चुका है और इन्हें राजदारों को हथियार बनाकर वो न सिर्फ शामिल को बदनाम करने वाला है बल्कि एसीपी साहब को भी गुमराह करने की पूरी कोशिश करेगा। यही कहानी में एक दिलचस्प मोड़ इस वक्त आता है जब शामिल और वाहिद मिलकर निसार को सख्त रंग दे देते हैं कि अगर इसने पिया की तरफ मिली आंख से भी देखा तो वो इसका तमाम राज दुनिया के सामने ले आएंगे। लेकिन निसार कोई आम खिलाड़ी नहीं, इसका दिमाग हर शख्स से 2 कदम आगे चलता है, इसलिए वो खामोशी से शामिल को फंसाने की मुकम्मल प्लानिंग कर चुका है। वहीद शामिल को समझाता है कि इतनी शदीद मोहब्बत इस दौर में कम ही देखने को मिलती है और वो शामिल को मशवरा देता है कि वो एक बार अपने दिल की बात कह दे वरना ये इश्क इस अंदर से खा जाएगा। मगर शामिल इजहार मोहब्बत के मोड़ में नहीं, इसका कहना है कि पहले पिया को इंसाफ मिल जाए, इसके वालिद रहा हो जाए, इसके बाद वो अपने दिल की बात करेगा। इस दौरान शामिल पिया की हिफाजत के लिए इसके घर के बाहर डेरा जमा लेता है जो पिया के लिए शर्मिंदगी और आंख खोली देखने वाला है। पिया को अब शिद्दत से एहसास होने लगता है कि जिस शख्स ने नज़रअंदाज किया
وہ صرف اپنے باپ کا چکر میں الجھا ہوا ہے، جبکہ سمل وہ ہے جو بار بار ذلیل ہونے کے باوجود بھی اس کی جان بچانے کے لیے ہر حد پار کر رہا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں پیا کو سمجھ آنا شروع ہو جاتا ہے کہ اصل محبت کون کر رہا ہے، اور اب اس کے لیے سمل اور الیار میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا مشکل نہیں رہا۔ سمل دن رات اس کے چکر ہے، جبکہ الیار صرف اپنے دوستوں کے ذریعے تفتیش کر رہا ہے کہ اور خود آرام سے بیٹھا ہوا ہے۔ اگر الیار واقعی پیار سے سچی محبت کرتا ہے تو وہ خود میدان میں اترتا، خود ثبوت اکٹھا کرتا اور خود فیصلہ کرتا سچ کیا ہے۔ لیکن الیار اب بھی صرف کنفیوژن میں ہے، اور یہی کنفیوژن اسے پیا سے مزید دور لے جائے گی۔ کہانی یہی اور زیادہ سنسنی خیز ہو جاتی ہے جب الیار اپنے کنٹیکٹس استعمال کر رہا ہے اسلم کی بیل کروانے کا، مگر شرط یہ رکھتا ہے کہ نہ اس کے والد کو خبر ہو اور نہ ہی پیا کو۔ اس مقصد کے لیے وہ لبنہ کو استعمال کرنا چاہتا ہے، مگر لبنہ صاف الفاظ میں الیار کو سچ کا آئینہ دکھا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر وہ سچ پر یقین نہیں کر سکتا تو بہتر ہے سب سے دور رہے۔ الیار اس سب کے بعد مزید ٹوٹ جاتا ہے، اور یہی اس کی ماں بھی اس کے فیصلوں پر اثر انداز ہو جاتی ہے۔ ایسا عشریہ مل رہا ہے کہ الیار اب اس شہر اور اس محلے سے بھاگنے کا فیصلہ کر سکتا ہے۔ دوسری طرف سنسی نے AISP پر شہریار کو ساری حقیقت بتا دی ہے، جس کے بعد سید داؤد کے خلاف ایکشن لینے کے احکامات جاری ہو جاتے ہیں اور اسلم کی رہائی کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ خبر سنتے ہی سید داؤد اور نثار دونوں کو ہلا کر رکھ دیتی ہے اور فوراً سمل کے خلاف نئی چالیں چلنے لگتے ہیں۔ نثار کو جب یہ پتہ چلتا ہے کہ سنسی دراصل سمل کی سابقہ محبت اور اس کا شوہر ہے ACP، تو وہ اسے نکلتے ہوئے استعمال کر کے سمل کو مکمل طور پر تباہ کرنے کا منصوبہ بنا لیتے ہیں۔ وہ ACP صاحب کو فون کر کے ایسی کہانی سناتے ہیں جس سے ان کا غصہ 7ویں آسمان پر پہنچ جاتا ہے۔ امکان یہی ہے کہ ACP پر غصہ میں آ کر سمل کے ادارے پر پہنچ گا اور وہاں حالات اس قدر بگڑ سکتے ہیں کہ گولی چلانے تک نوبت آ جائے گی۔ یہی سب بڑا خدشہ ہے کہ سمل سنسی کو بچاتے ہوئے اپنی جان قربان کر سکتا ہے، اور یہی نثار اور سید داؤد کا اصل مقصد ہے۔ اگر ایسا ہوا تو نہ صرف سمل راستے میں بھٹ جائے گا، بلکہ اس ACP بھی اسلم کو چھوڑنے پر مجبور ہو جائے گا، اور سید داؤد کے خلاف چلنے والی انسرکشن بھی رک سکتی ہے، اور سمل کو گولی لگ جاتی ہے، اور اس کے بعد سید داؤد کو جیل بھی ہو سکتی ہے۔ دوستوں، آنے والی اقساط واقعہ فیصلہ کن ثابت ہونے والی ہیں۔ کیا سنول مر جائے گا یا ایسے دکھا دیتے ہیں؟ کیا سمل واقعی قربان دے دے گا؟ کیا پیا کو وقت پر سچ سمجھ آ جائے گا؟ اور کیا سید داؤد اپنی انجام تک پہنچے گا؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور ایسے ہی زبردست اور تفصیلی ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ آنے والی ہر انٹرسٹنگ سی ویڈیو کے لیے آپ کو فوری نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ آج تک کے لیے اتنا تھا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ دوستو، سنول یار پیا کی آنے والی ایپیسوڈ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ اور دھماکے دار ہونے والی ہے، کیونکہ اب آپ اس ڈرامے میں صرف محبت ہی نہیں بلکہ زندگی اور موت کا کھیل بھی پوری شدت کے ساتھ شروع ہو چکا ہے۔ کہانی اب اس مقام پر پہنچ چکی ہے جہاں ہر کردار اپنا آخری پتہ کھیلنے کے موڈ میں نظر آتا ہے۔ ایک طرف سید داؤد ہے جو ہر بار کی طرح
سازشوں کا جال بچھا رہا ہے اور دوسری طرف شامل ہے جو سچ اور انصاف کے لیے اپنی جان تک داؤ پر لگانے کو تیار نظر آتا ہے۔ لیکن اس بار سید داؤد کا وار صرف شامل تک محدود نہیں رہے گا بلکہ اس کی پلیٹ میں اسلم بھی آ سکتا ہے، کیونکہ نثار اب کھیل کو بالکل نئے انداز میں کھیلنے والا ہے۔ نثار نے اب شامل کے خلاف مقدمہ شروع کر رہا ہے اور یہ پتہ صرف شامل تک محدود نہیں رہے گا بلکہ ششی، اسلم اور پیا سب اس کی سرد میں آنے والے ہیں۔ نثار کو اب شامل کی پرانی محبتوں کا راز مل چکا ہے اور انہیں رازداروں کو ہتھیار بنا کر وہ نہ صرف شامل کو بدنام کرنے والا ہے بلکہ ایس پی صاحب کو بھی گمراہ کرنے کی پوری کوشش کرے گا۔ یہی کہانی میں ایک دلچسپ موڑ اس وقت آتا ہے جب شامل اور وحید مل کر نثار کو سخت رنگ دے دیتے ہیں کہ اگر اس نے پیا کی طرف ولی آنکھ سے بھی دیکھا تو وہ اس کا تمام راز دنیا کے سامنے لے آئیں گے۔ لیکن نثار کوئی عام کھلاڑی نہیں، اس کا دماغ ہر شخص سے 2 قدم آگے چلتا ہے، اس لیے وہ خاموشی سے شامل کو پھنسانے کی مکمل پلاننگ کر چکا ہے۔ وحید شامل کو سمجھاتا ہے کہ اتنی شدید محبت اس دور میں کم ہی دیکھنے کو ملتی ہے اور وہ شامل کو مشورہ دیتا ہے کہ وہ ایک بار اپنے دل کی بات کہہ دے ورنہ یہ عشق اس اندر سے کھا جائے گا۔ مگر شامل اظہار محبت کے موڑ میں نہیں، اس کا کہنا ہے کہ پہلے پیا کو انصاف مل جائے، اس کے والد رہا ہو جائیں، اس کے بعد وہ اپنے دل کی بات کرے گا۔ اس دوران شامل پیا کی حفاظت کے لیے اس کے گھر کے باہر ڈیرا جما لیتا ہے، جو پیا کے لیے شرمندگی اور آنکھ کھولی دیکھنے والا ہے۔ پیا کو اب شدت سے احساس ہونے لگتا ہے کہ جس شخص نے نظر انداز کیا وہ صرف اپنے باپ کے چکر میں الجھا ہوا ہے، جبکہ شامل وہ ہے جو بار بار ذلیل ہونے کے باوجود بھی اس کی جان بچانے کے لیے ہر حد پار کر رہا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں پیا کو سمجھ آنا شروع ہو جاتا ہے کہ اصل محبت کون کر رہا ہے اور اب اس کے لیے شامل اور الیار میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا مشکل نہیں رہا۔ شامل دن رات اس کے چکر ہے جبکہ الیار صرف اپنے دوستوں کے ذریعے تفتیش کر رہا ہے کہ اور خود آرام سے بیٹھا ہوا ہے۔ اگر الیار واقعی پیار سے سچی محبت کرتا ہے تو وہ خود میدان میں اترتا، خود ثبوت اکٹھا کرتا اور خود فیصلہ کرتا سچ کیا ہے۔ لیکن الیار اب بھی صرف کنفیوژن میں ہے اور یہی کنفیوژن اسے پیا سے مزید دور لے جائے گی۔ کہانی یہی اور زیادہ سنسنی خیز ہو جاتی ہے جب الیار اپنے کنٹیکٹس استعمال کر رہا ہے اسلم کی بیل کروانے کا، مگر شرط یہ رکھتا ہے کہ نہ اس کے والد کو خبر ہو اور نہ ہی پیا کو۔ اس مقصد کے لیے وہ لبنہ کو استعمال کرنا چاہتا ہے، مگر لبنہ صاف الفاظ میں الیار کو سچ کا آئینہ دکھا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ اگر وہ سچ پر یقین نہیں کر سکتا تو بہتر ہے سب سے دور رہے۔ الیار اس سب کے بعد مزید ٹوٹ جاتا ہے اور یہی اس کی ماں بھی اس کے فیصلوں پر اثر انداز ہو جاتی ہے۔ ایسا اشاریہ مل رہا ہے کہ الیار اب اس شہر اور اس محلے سے بھاگنے کا فیصلہ کر سکتا ہے۔ دوسری طرف ششی نے AISP پر شہریار کو ساری حقیقت بتا دی ہے، جس کے بعد سید داؤد کے خلاف ایکشن لینے کے احکامات جاری ہو جاتے ہیں اور اسلم کی رہائی کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ خبر سنتے ہی سید داؤد اور نثار دونوں کو ہلا کر رکھ دیتی ہے اور فوراً شامل کے خلاف نئی چالیں چلنے لگتے ہیں۔ نثار کو جب یہ پتہ چلتا ہے کہ ششی دراصل شامل کی سابقہ محبت اور اس کا شوہر ہے ACP، تو وہ اسے نکلتے ہوئے استعمال کر کے شامل کو مکمل طور پر تباہ کرنے کا منصوبہ بنا لیتے ہیں۔ وہ ACP صاحب کو فون کر کے ایسی کہانی سناتے ہیں جس سے ان کا غصہ 7ویں آسمان پر پہنچ جاتا ہے۔
امکان یہی ہے کہ اے سی پی پر غصہ میں آ کر سامل کے ادارے پر پہنچ گا اور وہاں حالات اس قدر بگڑ سکتے ہیں کہ گولی چلانے تک نوبت آ جائے گی۔ یہی سب بڑا خدشہ ہے کہ سمل ششی کو بچاتے ہوئے اپنی جان قربان کر سکتا ہے، اور یہی نثار اور سید داؤد کا اصل مقصد ہے۔ اگر ایسا ہوا تو نہ صرف سمل راستے میں بھٹ جائے گا بلکہ اس اے سی پی بھی اسلم کو قصہ چھوڑنے پر مجبور ہو جائے گا، اور سید داؤد کے خلاف چلنے والی انسرکشن بھی رک سکتی ہے، اور سنل کو گولی لگ جاتی ہے، اور اس کے بعد سید داؤد کو جیل بھی ہو سکتی ہے۔ دوستوں، آنے والی 7 واقعہ فیصلہ کن ثابت ہونے والی ہیں۔ کیا سنول مر جائے گا یا ایسے دکھا دیتے ہیں؟ کیا سمل واقعہ قربان دے دے گا؟ کیا پیا کو وقت پر سچ سمجھ آ جائے گا؟ اور کیا سید داؤد اپنی انجام تک پہنچے گا؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں، اور ایسے ہی زبردست اور تفصیلی ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ آنے والی ہر انٹرسٹنگ سی ویڈیو کے لیے آپ کو فوری نوٹیفیکیشن ملتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، آج تک کے لیے اتنا تھا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ دوستو، سناول یار پیا کی آنے والی ایپیسوڈ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ اور دھماکے دار ہونے والی ہے، کیونکہ اب آپ اس ڈرامے میں صرف محبت ہی نہیں بلکہ زندگی اور موت کا کھیل بھی پوری شدت کے ساتھ شروع ہو چکا ہے۔ کہانی اب اس مقام پر پہنچ چکی ہے جہاں ہر کردار اپنا آخری پتہ کھیلنے کے موڈ میں نظر آتا ہے۔ ایک طرف سید داؤد ہے جو ہر بار کی طرح سازشوں کا جال بچھا رہا ہے، اور دوسری طرف سامل ہے جو سچ اور انصاف کے لیے اپنی جان تک داؤ پر لگانے کو تیار نظر آتا ہے۔ لیکن اس بار سید داؤد کا وار صرف سامل تک محدود نہیں رہے گا بلکہ اس کی پلیٹ میں اسلم بھی آ سکتا ہے، کیونکہ نثار اب کھیل کو بالکل نئے انداز میں کھیلنے والا ہے۔ نثار نے اب سامل کے خلاف مقدمہ شروع کر رہا ہے، اور یہ پتہ صرف سامل تک محدود نہیں رہے گا بلکہ ششی، اسلم اور پیا سب اس کی سرد میں آنے والے ہیں۔ نثار کو اب سامل کی پرانی محبتوں کا راز مل چکا ہے، اور انہیں رازداروں کو ہتھیار بنا کر وہ نہ صرف سامل کو بدنام کرنے والا ہے بلکہ اے سی پی صاحب کو بھی گمراہ کرنے کی پوری کوشش کرے گا۔ یہی کہانی میں ایک دلچسپ موڑ اس وقت آتا ہے جب سمل اور وحید مل کر نثار کو سخت رنگ دے دیتے ہیں کہ اگر اس نے پیا کی طرف بلی آنکھ سے بھی دیکھا تو وہ اس کا تمام راز دنیا کے سامنے لے آئیں گے۔ لیکن نثار کوئی عام کھلاڑی نہیں، اس کا دماغ ہر شخص سے 2 قدم آگے چلتا ہے، اس لیے وہ خاموشی سے سمل کو پھنسانے کی مکمل پلاننگ کر چکا ہے۔ وحید سمل کو سمجھاتا ہے کہ اتنی شدید محبت اس دور میں کم ہی دیکھنے کو ملتی ہے، اور وہ سامل کو مشورہ دیتا ہے کہ وہ ایک بار اپنے دل کی بات کہہ دے ورنہ یہ عشق اس اندر سے کھا جائے گا۔ مگر سمل اظہار محبت کے موڈ میں نہیں، اس کا کہنا ہے کہ پہلے پیا کو انصاف مل جائے، اس کے والد رہا ہو جائیں، اس کے بعد وہ اپنی دل کی بات کرے گا۔ اس دوران سمل پیا کی حفاظت کے لیے اس کے گھر کے باہر ڈیرا جما لیتا ہے، جو پیا کے لیے شرمندگی اور آنکھ کھولی دیکھنے والا ہے۔ پیا کو اب شدت سے احساس ہونے لگتا ہے کہ جس شخص نے نظر انداز کیا وہ صرف اپنے باپ کے چکر میں الجھا ہوا ہے، جبکہ سمل وہ ہے جو بار بار ذلیل ہونے کے باوجود بھی اس کی جان بچانے کے لیے ہر حد پار کر رہا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں پیا کو سمجھ آنا شروع ہو جاتا ہے کہ اصل محبت کون کر رہا ہے، اور اب اس کے لیے سمل اور الیار میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا مشکل نہیں رہا۔ سمل دن رات اس کے چکر ہے، جبکہ الیار صرف اپنے دوستوں کے ذریعے تفتیش کر رہا ہے اور خود آرام سے بیٹھا ہوا ہے۔ اگر الیار واقعی پیار سے سچی محبت کرتا ہے تو
वो खुद मैदान में उतरता, खुद सबूत इकट्ठा करता और खुद फैसला करता सच क्या है। लेकिन अलियार अब भी सिर्फ कंफ्यूजन में है, और यही कंफ्यूजन इसे पिया से मज़ीद दूर ले जाएगी। कहानी यही और ज़्यादा सनसनीखेज हो जाती है जब अलियार अपने कंटेंट्स इस्तेमाल कर रहा है असलम की बेल करवाने का, मगर शर्त ये रखता है कि ना इसके वालिद को खबर हो और ना ही पिया को। इस मकसद के लिए वो लुब्ना को इस्तेमाल करना चाहता है, मगर लुब्ना साफ अल्फाज में अलियार को सच का आईना दिखा देती है और कहती है कि अगर वो सच पर यकीन नहीं कर सकता तो बेहतर है सबसे दूर रहे। अलियार इस सब के बाद मज़ीद टूट जाता है और यही इसकी माँ भी इसके फैसलों पर असर अंदाज हो जाती है। ऐसा असरिया मिल रहा है कि अलियार अब इस शहर और इस मोहल्ले से भागने का फैसला कर सकता है। दूसरी तरफ संसी ने AISP पर शहरियार को सारी हकीकत बता दी है, जिसके बाद सैयद दाऊद के खिलाफ एक्शन लेने के अहकामात जारी हो जाते हैं और असलम की रिहाई की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। ये खबर सुनते ही सैयद दाऊद और निसार दोनों को हिलाकर रख देती हैं और फौरन शामिल के खिलाफ नई चालें चलने लगते हैं। निसार को जब ये पता चलता है कि संसी दरअसल शामिल की सबका मोहब्बत और इसका शोहर है ACP, तो वो इसे निकलते हुए इस्तेमाल करके शामिल को मुकम्मल तौर पर तबाह करने का मंसूबा बना लेते हैं। वो ACP साहब को फ़ोन करके ऐसी कहानी सुनाते हैं जिससे इनका गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच जाता है। इम्कान यही है कि ACP पर गुस्सा में आकर शामिल के अदारे पर पहुंच गया और वहाँ हालात इस कदर बिगड़ सकते हैं कि गोली चलाने तक नौबत आ जाएगी। यही सब बड़ा खदशा है कि शामिल संसी को बचाते हुए अपनी जान कुर्बान कर सकता है, और यही निसार और सैयद दाऊद का असल मकसद है। अगर ऐसा हुआ तो ना सिर्फ शामिल रास्ते में भट जाएगा, बल्कि इस ACP भी असलम को किस्सा छोड़ने पर मजबूर हो जाएगा और सैयद दाऊद के खिलाफ चलने वाली इंट्रोडक्शन भी रुक सकती है और सनल को गोली लग जाती है और इसके बाद सैयद दाऊद को जेल भी हो सकती है। दोस्तों, आने वाली एक 7 वाक़या फैसला कन साबित होने वाली हैं। क्या सनव्वल मर जाएगा या ऐसे दिखा देते हैं? क्या शामिल वाक़या कुर्बान दे देगा? क्या पिया को वक्त पर सच समझ आ जाएगा? और क्या सैयद दाऊद अपनी अंजाम तक पहुंचेगा? आपका इस बारे में क्या ख्याल है? कमेंट्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही ज़बरदस्त और तफसीली रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ साथ बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि आने वाली हर इंटरेस्टिंग सी वीडियो के लिए आपको फौरी नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। आज तक के लिए इतना था। ओके, अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, सोनावल यार पिया की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब आप इस ड्रामे में सिर्फ मोहब्बत ही नहीं बल्कि ज़िंदगी और मौत का खेल भी पूरी शिद्दत के साथ शुरू हो चुका है। कहानी अब इस मुकाम पर पहुंच चुकी है जहां हर किरदार अपना आखिरी पता खेलने के मोड में नज़र आता है। एक तरफ सैयद दाऊद है जो हर बार की तरह साजिशों का जाल बिछा रहा है, और दूसरी तरफ शामिल है जो सच और इंसाफ के लिए अपनी जान तक दांव पर लगाने को तैयार नजर आता है। लेकिन इस बार सैयद दाऊद का वार सिर्फ शामिल तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि इसकी लेपट में असलम भी आ सकता है, क्योंकि निसार अब खेल को बिल्कुल नए अंदाज में खेलने वाला है। निसार ने अब शामिल के खिलाफ मुकदमा शुरू कर रहा है और ये पता सिर्फ शामिल तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि सस्सी, असलम और पिया सब इसकी शर्त में आने वाले हैं। निसार को अब शामिल की पुरानी मोहब्बतों का राज मिल चुका है
اور انہیں رازداروں کو ہتھیار بنا کر وہ نہ صرف سامل کو بدنام کرنے والا ہے بلکہ ایس پی صاحب کو بھی گمراہ کرنے کی پوری کوشش کرے گا۔ یہی کہانی میں ایک دلچسپ موڑ اس وقت آتا ہے جب سامل اور وحید مل کر نثار کو سخت رنگ دے دیتے ہیں کہ اگر اس نے پیا کی طرف ویلے آنکھ سے بھی دیکھا تو وہ اس کا تمام راز دنیا کے سامنے لے آئیں گے۔ لیکن نثار کوئی عام کھلاڑی نہیں، اس کا دماغ ہر شخص سے 2 قدم آگے چلتا ہے، اس لیے وہ خاموشی سے سامل کو پھنسانے کی مکمل پلاننگ کر چکا ہے۔ وحید سامل کو سمجھاتا ہے کہ اتنی شدید محبت اس دور میں کم ہی دیکھنے کو ملتی ہے اور وہ سامل کو مشورہ دیتا ہے کہ وہ ایک بار اپنے دل کی بات کہہ دے ورنہ یہ عشق اس اندر سے کھا جائے گا۔ مگر سامل اظہار محبت کے موڈ میں نہیں، اس کا کہنا ہے کہ پہلے پیا کو انصاف مل جائے، اس کے والد رہا ہو جائیں، اس کے بعد وہ اپنے دل کی بات کرے گا۔ اس دوران سامل پیا کی حفاظت کے لیے اس کے گھر کے باہر ڈیرا جما لیتا ہے، جو پیا کے لیے شرمندگی اور آنکھ کھولی دیکھنے والا ہے۔ پیا کو اب شدت سے احساس ہونے لگتا ہے کہ جس شخص نے نظر انداز کیا وہ صرف اپنے باپ کے چکر میں الجھا ہوا ہے، جبکہ سامل وہ ہے جو بار بار ذلیل ہونے کے باوجود بھی اس کی جان بچانے کے لیے ہر حد پار کر رہا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں پیا کو سمجھ آنا شروع ہو جاتا ہے کہ اصل محبت کون کر رہا ہے، اور اب اس کے لیے سامل اور الیار میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا مشکل نہیں رہا۔ سامل دن رات اس کے چکر ہے، جبکہ الیار صرف اپنے دوستوں کے ذریعے تفتیش کر رہا ہے کہ اور خود آرام سے بیٹھا ہوا ہے۔ اگر الیار واقعی پیار سے سچی محبت کرتا ہے تو وہ خود میدان میں اترتا، خود ثبوت اکٹھا کرتا اور خود فیصلہ کرتا سچ کیا ہے۔ لیکن